اور جب وفاق المدارس کے پنجاب کے ذمہ دار حضرت مولانا قاضی عبدالرشید صاحب تشریف لائیں گے تو وفاق المدارس کے حوالے سے بھی ترانہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اور مجھ سے پہلے ہمارے عزیز طلباء کرام نے بہت اچھے مدارس کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا اچھے انداز میں, وہ بھی آپ حضرات نے سماعت فرمایا. محبت کے ساتھ بلند آواز سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے, میں آغاز کرتا ہوں. ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں. محبت سے سب مل کر بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ. ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان سورت بھی حسی سیرت بھی حسی سورت بھی حسی سبحان اللہ. ایسے نہیں, ذرا بلند آواز سے سب شامل ہو جائیں مل کر, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دائیں بائیں ذرا اچھی طرح دیکھ لیں, طلبہ کرام آپ کی آواز تو بہت دور تک جانی چاہیے, مل کر بلند آواز سے سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اس کے ایک بول کا مول نہیں, یا خوب و زمر دو لالو گوھر. اس کے سبحان اللہ
سی توجہ آپ کی میری طرف رہے, اور جو ہمارے مہمانان گرامی تشریف لا رہے ہیں وہ بھی اسی طرح آپ کو دیکھ کر خوش ہوں گے کہ آپ توجہ سے سن رہے ہیں, محبت کے ساتھ سب مل کر, کوئی زبان خاموش نہ ہو, کسی کا لب ایسا نہ ہو کہ حرکت میں نہ ہو, محبت سے مل کر سب کہیں ختم نبوت, محمد ہمارے,
حضرات ابھی تک جس کا مولانا شاہد عمران حافظ صاحب پکھ کر اور دل اور جان کے ساتھ آپ پڑھ رہے ہیں، آپ حضرات کی طرف سے اس سطح کی داد نہیں ہے۔ اس نعرے میں ایک مرتبہ مولانا شاہد صاحب کو شکریہ ادا کر دیں، محمد ہمارے تاج تک ختم نبوت، تاج دارے ختم نبوت، شان رسالت۔ ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، پھر یہ دوبارہ اسی شعر کو پڑھوں گا۔ بہت سارے ساتھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید مجلس کے ادب کے خلاف ہے ہاتھ اٹھانا، لیکن رسول پاک علیہ السلام کی ذات کے لیے، آپ کے تحفظ کے لیے ہماری ایک ایک حرکت نوٹ ہو رہی ہے۔ چاہے کوئی بول رہا ہے یا ہاتھ اٹھا رہا ہے یا کچھ بھی کر رہا ہے، تو میں اب اس پورے پنڈال سے سارے ظاہر ہیں رسول پاک پر جان لٹانے والے اور چوری کھانے والے مجنونی، خون دینے والے مجنون یہاں بیٹھے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ کسی کا ہاتھ نیچے نہ ہو، سب مل کر۔ اسٹیج والوں کو اختیار ہے لیکن سامنے والے با اختیار نہیں۔ آپ نے سب نے مل کر ہاتھ اٹھا کر کہنا ہے میرے ساتھ، کٹے جائیں گے اللہ
نچوڑ ہے ذرا نچوڑ اچھا نکالے، مل کر محبت سے سب کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔